अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे आप? ठीक है। उड़ते उड़ते खबर आई है कि हकीम शहजाद ने 5वीं शादी कर ली है। हकीम शहजाद लुआ पहाड़ की 5वीं शादी जनाब सोशल मीडिया के ऊपर एक बार फिर से हकीम शहजाद जो है वो छाने वाले हैं, क्योंकि ये शादी जो है वो किसी मारूफ टीवी एंकर के साथ होने जा रही है। ये ज़राए अभी कंफर्म नहीं कर पा रहे, लेकिन उम्मीद काफ़ी है कि ईद के बाद जो है ये धमाका होने वाला है। हकीम लोहा पहाड़ किसी एंकर के साथ। जी जी दिमाग ठीक है आपका। वो तो डॉक्टर नबिया को भी ऑफर कर रहे थे। हाँ जी, कहते उससे ना होती तो मेरे साथ हो जाती। तो अब किस एंकर के बारे में उन्होंने बम फोड़ दिया है। शायद फिजा अली की बात कर रहे हैं। फैजा अली किधर करती है जी उनके साथ शादी? क्या हो गया है? कोई करने वाली बात करें जनाब, सोशल मीडिया पे या यही बात आपका या आपका दिमाग ख़राब है या फिर हकीम साहब का दिमाग ख़राब है। फैजा अली उससे क्यों शादी करेगी? पागल है। इस तरह तो मुफ्ती कबीर साहब हमारे साथ बैठ गए थे, कहते मैं भी उनको निकाह की ऑफर करता हूँ। कोई भी राह चलते उनको ऑफर कर लेगा तो उसका क्या मतलब? उनकी शादी हो जाएगी। नहीं, आपको क्या लगता है ये खबर झूठी है? सर झूठी है सरासर। फैजा अली देखिए बात है कि कंट्रोवर्शियल ज़रूर है, ड्रामे श्रामे ज़रूर करती हैं, पर इसका मकसद ये तो नहीं कि कोई भी उठ के बोलेगा जी आप बोलो मैं फैजा अली से शादी कर रहा हूँ। तो फिर वो रेटिंग लेने का चक्कर है भाई। उस दिन हमारे पास एक लड़की आई थी, मैं नाम नहीं लूँगा, क्या कह रही थी? पहले हकीम ने बोला जी मेरे पे दौड़े डाल रहा था, कहते मुझसे शादी करो। बाद में कहते तू शादी नहीं करती, अब तू मेरी बहन है। अच्छा। हाँ, हकीम खुद ये बात बोलता है कि भाई मैं जो हूँ थोड़ा सा मैं मतलब ठरकी टाइप हूँ और मैं इस किस्म का बंदा हूँ। और भाई अगले ने फेम ले लिया, वो दानिया शाह से सीधी सी जो बात है, अब उसको फेम मिल गया। अब वो दोबारा से उसी फेम में रहने के लिए कभी पतलू के पास चला जाता है, कभी वो पतलू की बहन क्या नाम है जिसका, खानी पे दौरे डालता है, कभी क्या करता है, कभी लाइव पे आने की कोशिश कर रहा है। और भाई वो चवलें तो मारनी है। उसने ट्रेंडिंग में रहना है, उसको ट्रेंड का मजा आ गया। वो काफी अरसा हकीम लोहा पहाड़ ट्रेंड में रहा है। अब जब वो ट्रेंड से बाहर निकलेगा वो पूरी कोशिश करेगा ट्रेंड में आने की। तो आप ये बात बोल दो कि हकीम लोहा पहाड़ फैजा अली से शादी करे तो फैजा अली का दिमाग तो नहीं खराब ना? वो तो एक फेम का चक्कर है। डॉक्टर नबिया पे बात उसने कर ली, फैजा अली पे उसने बात कर ली, और किसी पे कल को कोई और लड़की ऊपर आएगी उस पर बात कर लेगा। आपको याद होगा कि मिनाइल मलिक बहावलपुर गई थी और वहाँ पर भी हकीम साहब ने जो है वहाँ पर डोरे डाले उनके ऊपर। आपको ये खबर पता है? जी, हकीम साहब ने मिनाइल मलिक पे भी दौड़े डाले और भी काफ़ियों पे डाले हैं। कुछ और एंकर हैं उन पे भी डालें, उनमें कुछ शादीशुदा हैं उन पे भी डालें। अब ये उनकी आदत है, ये आदत उनकी ख़त्म नहीं हो सकती। सर जिस उन्होंने ये काम करना ही करना है। देखो इंसान, वो कहते हैं ना कि एक दफ़ा सोशल मीडिया पे आ गया, जब इंसान की एक इज्जत उतर जाए ना फिर उसको टेंशन नहीं होती। हकीम साहब ने ट्रेंडिंग में रहना ही रहना है। सारा फेम का चक्कर है। आपने दानिया शाह को नहीं देखा पतलू के साथ क्या पतलू से वॉक करा रहा है, पनिशमेंट करवा रहा है? कर रही थी कि नहीं कर रही थी? बिल्कुल कर रही थी। हकीम लोहा पहाड़ भी उस टाइम पे लाइव पे आया और भैया आपस में भी नहीं ठीक, अंदर गए ये अंदर से आपस में भी नहीं ठीक है, एक दूसरे के खिलाफ है। बहुत सारी ऐसी बातें जो मैं यहाँ पे नहीं करना चाह रहा, चूंकि अभी आपस में निकाह में है ना, मुझे भी पता है इस चीज़ का। बहुत सारी ऐसी बातें हम यहाँ पे नहीं करेंगे। अंदर से नहीं खुश भाई। उसने क्या बोला था हकीम ने कि भाई मैं ना अभी तुम्हारी वो बाजी से बात करके आया हूँ। तो आगे से पतलू ने क्या दिखा दिया? पतलू तक ईमान था, उसने दिखा दिया कि भाई ये देख, ये दोनों थे। हाँ, तूने वो नंबर वो दे या ना दे, तो उसने मुझे दे दिए। तो फिर बात यह है कि इस टाइम पे इज्जत गैरत वाला चक्कर ही खत्म हो गया। हकीम साहब चाह रहे मैं ट्रेंडिंग में आऊँ, उसकी खातिर उसने लाइव पे आने की भी कोशिश की, बट फ्लॉप रहा। लाइव उसकी फील्ड नहीं है। वहाँ पे उसने ईमान ने जब बात की उसने गालियाँ देनी शुरू कर दी। जब उसने पूछा जी आपकी बीवी का क्या रेट है, तो वहाँ से हकीम साहब को गुस्सा आ गया। और भाई जब आप लाइव पे किसी को बात करोगे आप बर्दाश्त तो करोगे, सामने आपके होस्ट बैठा है, तगड़ा होस्ट बैठा है, ईमान कोई छोटा मोटा होस्ट तो नहीं है। फिर आप पतलू से टक्कर ले रहे हो कि पतलू छोटा होस्ट है, उनका तो रोज का काम है लोगों को रगड़ना। उसने फिर रगड़ दिया। फिर ये शुक्र करो तेरी टिंडा नहीं बनी, ये शुक्र करो तेरी फैमिली नहीं नाची। उन्होंने इसको वैल्यू नहीं दी। वरना आज क्या हो रहा था, AI से ये नाच रहे तो ये उसकी फैमिली। एक दो वीडियोस मैंने देखी भी हैं लेकिन ज़्यादा मैंने नहीं देखी। तो बात यह कि हकीम साहब इस टाइम पे टोपी ड्रामा कर रहे हैं। टोपी ड्रामा ना करें, मेहरबानी करें, इन चक्करों में ना पड़े। फेम अब लेने, पॉजिटिव फेम लेना, वो दौर ख़त्म हो गया कि जब आप इस तरह की चीज़ें करके अब वो फैजा अली से शादी क्यों कर रहे हैं? फेम के लिए। इन्हें ना फैजा अली डॉक्टर नबिया के बारे में उसने क्यों ये बात बोली जी हारिस कोकर मेरा दोस्त है, वो शादी नहीं करता, मैं कर लेता। ट्रेंड में रहने के लिए ये सब सारी हरकतें हो रही हैं, ट्रेंड में रहने के लिए हो रही हैं। उसने बड़ा तगड़ा ट्रेंड देखा है हकीम ने, बहुत तगड़ा देखा है। तो अब उसको ना जब ट्रेंड में कम होता है, बाकी लोग ट्रेंड में आ गए तो उसको तकलीफ स्टार्ट होगी। तो ट्रेंड में रहने के लिए वो सब कुछ कर रहा है। इस चीज़ में कोई भी सदाकत नहीं है। फैजा अली उससे कभी भी शादी नहीं करेगी, ये बात मेरी आप लिखवा लें। हालिया जो हमने देखा कि रावलपिंडी में जो है वो एक हकीम है एजेड, उन्होंने शादी की है और ये इस तरह हकीमों का कंपटीशन चल रहा है, ये सीन क्या है? देखें हकीम बाबर साहब है, बाबर साहब ने भी शादी कर ली। उन्होंने तो एक लड़की के साथ अच्छी बात है निकाह कर लिया है। हकीम लोहा पहाड़ शादियों पे शादी किए जा रहे हैं। एक दो हकीम मेरा ख्याल है मेंटली भी फिट हैं, फिजिकली भी फिट हैं और पैसे भी इनके बाद ठीक ठाक हैं। अब मर्दाना ताकत का 2.5 लाख रुपए का नुस्खा बेचते हैं भाई जी। दिन में 5 बंदों को भी बेचा, कितने पैसे बन गए? तो पैसा तो उनके पास है, फिर कहीं ना कहीं तो लगाना भी है। फिर इन्होंने जो पहले शादियां कर रखी थी वो नॉर्मल लड़कियों से की थी, जो पढ़ी लिखी भी नहीं थी इस किस्म की, ठीक है। अब टाइम के साथ जब इनके पास पैसा आ गया, फेम आ गया, तो इस किस्म की हरकतें कर रहे हैं।
اب جو بابر صاحب کے بھی 1.5 لاکھ اس کا فالوور تھا, 1.5 ملین فالوور تھا فیس بک پہ. اس کے بعد دیکھو پیسہ بھی اس کے پاس تھا, 2.5 لاکھ روپے کا وہ نسخہ بیچتا ہے. تو ہوا کیا, اس نے الٹیمیٹ پیسہ اس کے پاس تھا, شادی تو اس نے کرنی ہے, تو اس نے شادی کر لی, ٹرینڈ میں بھی آ گیا, سب کچھ ان کو مل گیا. کہانی کیا ہے, پیسہ, ٹرینڈ, اور دوسری بات اب حکیم جو ہے نا مردانہ کمزوری پاکستان میں اتنے لوگوں کو پیچھے لگا دیا. 2.5 لاکھ روپے کی دوائی بیچتے ہیں, 2.5 لاکھ کی. لو پارٹ کی 1,80,000 سے سٹارٹ ہو رہی ہے, تو جو نسخہ ٹوٹل کرو تو 2.5-3 تک چلا جاتا ہے. تو ایک بندے کو جب آپ میڈیسن دو گے 2.5 سے 3 لاکھ روپے کی, تو آپ خود حساب لگاؤ کہ اگر ایک مہینے میں آپ کے پاس 100 بندہ بھی آتا ہے تو یہ کتنی بڑی رقم بنتی ہے سر. یہ کم سے کم 2.5 کروڑ روپیہ بنتا ہے. اس بارے میں کسی نے سوچا ہے؟ کسی نے. 100 بندہ ہو, 2.5 لاکھ ہو, تو 2.5 کروڑ بنا کہ نہیں بنا؟ بالکل. اس کے بارے میں آج تک کسی نے بات کی ہے؟ نہیں. کوئی چکر ہی ان کا کوئی نہیں ہے. بس لائسنس اپنا لے لیا, دوائی میں کون سا کوئی اتنا بڑا ان کا وہ ہوتا ہے, گرم دوائیاں ڈال دیتے ہیں, وقتی بندہ ٹیٹ ہو جاتا ہے, سیدھی سی بات ہے. تو یہ چکر ہے سارا جی, پیسے کا چکر ہے. پیسہ کما لیا, اب جس بندہ 2.5 کروڑ روپے مہینے کا کما رہا ہے اس نے کہیں تو لگانا ہے. یہ میں بہت کم بتا رہا ہوں, حکیم لو پارٹ نے تو بڑا کام سیکھا ہے, اس نے تو 8-9 کروڑ روپے مہینے کا کمایا, بڑا ٹرینڈ میں رہا ہے, بہت ٹرینڈ میں رہا ہے. اور لوگوں کو اس نے اپنے ٹون معجون اور فلانا معجون اتنا اپنے پیچھے لگایا, آپ کی سوچ. تو بات یہ ہے کہ جب پیسہ آ گیا تو پیسہ اب اس کو فہم چاہیے. اب فیصل علی پہ بات کرے گا, اس پہ بھی اس کو فہم ملے گا, ڈاکٹر نبیہ پہ بھی اس کو فہم ملا, کوئی اور لڑکی ٹرینڈ میں آئے گی تو اس پہ بھی بات کرے گا. نیکسٹ جو لڑکی پہ یہ بات کرے گا, مجھے پتا ہے اس بات کا, میں یہاں پہ نام نہیں لے رہا, بہت جلد سامنے آ جائے گا. ایک اور لڑکی ایک سوشل میڈیا پہ اس کی ہائپ ہے, اس لڑکی کا بھی یہ نام لے گا. یہاں پہ ہم لوگ بات نہیں کرتے, حکیم نے اس کا نام بھی لینا, ڈیفینیٹلی لینا, مجھ سے لکھوا لے. ہاں, یہ وہی حکیم ہے نا جس نے شاہد افریدی کے اوپر بات کی تھی, ان کی بیٹی جو ہے نا وہ بیٹیاں پیدا ہوئی ہیں تو بیٹا پیدا کرنا ہے تو آپ ہمارے پاس آ جائیں, ہماری مجون کھا لیں. یار فیم کہ شاہد افریدی کی بیٹیاں پیدا ہو رہی ہیں, میرا معجون کھا لیں, ان کا بیٹا پیدا ہو. اب یہ کرنے والی بات ہے. ایسی دنیا کی کون سی ٹیکنالوجی ہے کہ آپ یوز کرو, میڈیسن آپ ایسی کوئی بنی ہی نہیں ہے کہ آپ یوز کرو, بڑے بڑے ڈاکٹرز ہیں, سب کچھ ہے. تو یہ اس نے فیم کے لیے کبھی شاہد افریدی کو رگڑ دیا, کبھی فیضا علی کو رگڑ دیا, کبھی بشرا شکیل کو رگڑ دیا. تو یہ حرکتیں کرتا رہتا ہے, یہ اس کی پرانی عادت ہے. کوئی بھی لڑکی اوپر آئے گی, حکیم صاحب اس کو شادی کریں گے. جس طرح اپنے قبلہ مفتی صاحب, کون سے تھے جی, مفتی عبدالقوی صاحب, وہ پتہ نہیں قبلہ مفتی بولتے ہیں کیا, انہوں نے راکھی ساونت تک پہنچ گئے. راکھی ساونت نے کیا ان سے شادی کر لی تھی؟ نہیں. ایک بات ہے نا, وہ تو راکھی ساونت کے چکر میں بھی پڑ گئے تھے, وہ بھی جو لڑکی دیکھتے ہیں اس کے چکر میں پڑ جاتے ہیں. یہاں سے حکیم لو پاڑ صاحب پڑ جاتے ہیں. تو یہ ان کا پرانا فارمولہ ہے, یہ کوئی نیا فارمولہ نہیں ہے. جسٹ فار دا سیک آف فیم وہ یہ سب کچھ کر رہے ہیں. اس چیز میں کوئی بھی ریئلٹی نہیں ہے, اس لیے اس چیز کو اتنا سیریس آپ نہ لیں. اچھا عثمان بھائی, کیا آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس عمر میں بھی شادی کرنی چاہیے اس کو؟ دیکھیں, عمر ایج تو جسٹ ا نمبر ہے. دوسری بات یہ, حکیم کے پاس ابھی کرنٹ کتنی بیوی ہیں, 3 آئی تھنک, جن کے ساتھ اس کے نکاح ہے, باقی آئی تھنک ایک فوت ہو گئی ہے. دیکھیں, حکیم کے اپنے بچے جوان ہیں, اس کا میں بیٹا دیکھ رہا ہوں 23-24 سال کا. او بھائی, تو بیٹے کی شادی کر, ان کے آگ کیوں مار رہا ہے؟ اگر تو انہیں کنٹروورسی چلانی ہے اپنے بیٹے کے تھرو چلا. حکیم کا چھکا کب لگا ہے, دانیہ شاہ والا, عامر لے آ کر تو مار گیا, لیکن اس کا جو فیم ہے نا سارا حکیم نے اٹھا لیا دانیہ شاہ کے تھرو. حکیم کا وہ چھکا لگ گیا, اور چھکے بار بار نہیں لگتے, چھکا ایک ہی دفعہ لگتا ہے. اور جو اس کی نیچر ہے, مجھے نہیں لگتا کوئی لڑکی اس سے شادی کرے گی, اس کو دوبارہ سے دوسری دانیہ شاہ کبھی نہیں ملے گی. یہ ذہن میں آپ رکھیے گا. باقی وہ ہمیں بولے مجھون ٹون تو فلانا ٹون تو ایک بس سوشل میڈیا کے اوپر کنٹروورسی تھی, چلی جا رہی ہے. اور آپ دیکھ لیجئے گا کہ حکیم جو ہے سمجھدار بندہ ہے, یہ بھی میں بتا دوں. اچھا, حکیم بیوقوف نہیں ہے, کوئی اپنے آپ کو ذلیل نہیں کرتا سر. اس کے بدلے اس کو کیا ملا ہے؟ دانیہ شاہ سے شادی کس نے کی ہے؟ کیا کسی کے سوچ میں یہ بات آئی ہے دانیہ شاہ کی؟ لیکن اگلے نے کیا کیا, دانیہ شاہ سے شادی کر کے فیم اٹھا لیا. دماغ لڑا ہے. دماغ تو ان حکیموں کے پاس ایسا, میرے کو پتہ نہیں دماغ کہاں سے خرید کے لاتے ہیں. دماغ ان کے پاس واہ دماغ ہے. دانیہ شاہ سے شادی کی, کاروبار اٹھایا, پیسہ کمایا, ہٹ ہوا, بچہ تک اس کی فیملی نے بھی فیم اٹھایا. پھر فیم کے چکر میں اتنا دیوانہ ہو گیا کہ جو اور اس کی بیویاں تھیں ان کو بھی سامنے لے آیا, مجرے کرائے, بڑا کچھ اس نے کیا یار, بڑا کچھ اس نے کیا. اور پنجاب کالج والا سٹنٹ, سر سارے سٹنٹ اس نے کی, ہر سٹنٹ اس نے چلایا. FIA نے اٹھا لیا تھا, پھر اس نے معافی مانگی, پھر میرے ولیمے میں جو آئے, ولیمے کی اس نے بڑی ہائپ کریٹ کرنے کی کوشش کی تھی. اگر سیلاب نہ آتا یا اس کو اٹھایا نہ جاتا تو آپ دیکھتے سوشل میڈیا پہ پیسے بھی اکٹھا کر لیتا. کیا کہہ رہا تھا, جو بندہ آئے گا اتنی اسلامی لے کے آئے گا میری شادی پہ. اب 10,000 بندہ ہو اتنی اسلامی دے تو یہ تو اربوں تک بات ٹچ کرتی ہے. وہ تو پھر ڈپارٹمنٹ انوالو ہو گیا نا کہ بھائی جب ہائپ کریٹ ہوئی, بھائی تو کیا کر رہا ہے, اتنا پیسہ تو کیسے اکٹھا کر رہا ہے. تو حکیم نے اس میں تمام مشہور لوگوں کو بلا رہا تھا, جس میں کوئی 10 لاکھ بھی اسلامی دیتا, کوئی 15 لاکھ بھی دیتا, کوئی 50,000 دیتا. حکیم نے بڑی پلان کیا تھا, اگر وہ اس کی شادی کامیاب ہو جاتی, اس کا ولیمہ, تو آج حکیم آپ کو نیکسٹ لیول پہ نظر آتا ہے.
اچھا آپ نے کسی ایک شخص کو کال بھی کی ہے اور اس سے جو ہے وہ آپ کنفرم کرنے چاہ رہے تھے کہ بھئی کیا باقی جو ہے نا وہ ٹی وی اینکر کے ساتھ شادی کا کوئی ہے، کوئی آپ کا سورس تھا؟ جی میں نے اسے کنفرم کیا، لیکن ایسی کوئی بات بھی نہیں ہے جی، بس اپنی سائڈ سے بچولی ہیں، باقی سوشل میڈیا کا فہم ہے، ایسی کوئی بات بھی نہیں ہے، صداقت نہیں ہے۔ مفتی صاحب نے میرے پروگرام میں بھی یہ بات بولی تھی کہ فضا علی سے میں نکاح کا خواہش مند ہوں، میں 3 دن بعد جا رہا ہوں، ڈاکٹر نبیہ کو بھی سمجھاؤں گا، ڈاکٹر فضا علی کو بھی سمجھاؤں گا، ڈاکٹر نبیہ اس کی نکاح والی بیوی ہے عارض کی، اس طرح کی اس نے باتیں کی تھی، وہ تو عارض لوگوں کی صلح ہوگی، ورنہ مفتی کبھی صاحب جا رہے تھے صلح کرانے کے لیے۔ تو اس قسم کی باتیں چلتی رہتی ہے، اس قسم کی باتوں کو آپ سیریز نہ لو، مہربانی کریں ایسے لوگوں کو پروموٹ نہ ہی کریں تو بہتر ہے۔ بہت شکریہ عثمان صاحب، بڑی زبردست آپ نے باتیں کی، اور یقیناً اگین جو ہے وہ پبلسٹی سٹنٹ مت کھیلا جائے، اور حکیم صاحب جو ہے وہ ہمیشہ جو ہے وہ ٹرینڈ میں ان رہتے ہیں، لیکن اللہ سے جو ہے ایک جو ہے دعا ہے کہ اللہ پاک ان کو جو ہے وہ کوئی عقل دے، اور تاکہ اس طرح کی عقل ان کے پاس ہے سر، یہ نہ بولیں عقل نہیں، حکیم ہم سے بہت سیانا ہے، میں کچھ بھی نہیں اس کے آگے، وہ سمجھتا ہے اس نے کیا کرنا، اس نے جو چیز گیٹ کرنی تھی گیٹ کر لی، اب وہ اوپر لینا جا رہا ہے، پتلو کے اس لیول کی طرف جانا جا رہا ہے، یہ رجب کے لیول کی طرف، تو وہ کوشش کر رہا ہے، اور وہ کہیں نہ کہیں اس میں کامیاب بھی ہوگا جس قسم کا وہ ہے، یہ میں بتا دوں۔ حکیم جس دن پھوڑے گا، بم پھوڑے گا، شادی کرے گا تو لوگوں کو پتہ چلے کہ فلاں لڑکی کے ساتھ شادی کر رہا ہے۔ بہرحال فضا علی والا جو معاملہ ہے وہ فیک ہے۔ بہت بہت شکریہ عثمان صاحب، ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، آپ کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔